कैप्रिकॉन, आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है क्योंकि ईद की वजह से इस बार हम सिर्फ एक हफ्ते की नहीं बल्कि 16 मार्च से 29 मार्च तक पूरे 14 दिनों की पेशगोई देखने जा रहे हैं। और ये 14 दिन तुम्हारे लिए आम नहीं है। ये एक ऐसा मरहला हो सकता है जहां पहले तुम्हारी तवज्जो सोच, राब्तों, करीब के मामलात और दिल में दबी हुई बातों की तरफ जाएगी, और फिर 20 मार्च के बाद तुम्हारा ध्यान घर, बुनियाद, सुकून, खानदानी जिम्मेदारी और अपनी जिंदगी को ज्यादा मजबूत बनाने की तरफ बढ़ सकता है। यानी कैप्रिकॉन, पहला हिस्सा समझने का है, दूसरा हिस्सा जमाने का है, पहला हिस्सा बात के करीब आने का है, दूसरा हिस्सा जिंदगी को बुनियाद देने का है। कैप्रिकॉन, लोग अक्सर तुम्हें मजबूत समझते हैं, जिम्मेदार समझते हैं, बर्दाश्त करने वाला समझते हैं, और ये भी समझते हैं कि तुम्हारे लिए जिंदगी का असल मतलब काम, फर्ज और साबित कदमी है। लेकिन हकीकत यह है कि तुम्हारे अंदर सिर्फ जिम्मेदारी नहीं होती, तुम्हारे अंदर सुकून की ख्वाहिश भी होती है, अपने लोगों के करीब रहने की ख्वाहिश भी होती है, और एक ऐसी खामोश ज़रूरत भी होती है कि ज़िंदगी सिर्फ संभाली ही ना जाए, महसूस भी की जाए। इसलिए 16 मार्च से 19 मार्च तक कायनाती फ़िज़ा तुम्हें अपने करीब के लोगों, अपने राब्तों और अपनी अंदरूनी कैफियत की तरफ ज़्यादा हसास बना सकती है। ये दिन तुम्हें ये सोचने पर मजबूर कर सकते हैं कि मैं किन बातों को दिल में रोके बैठा हूँ, कौन सा जुमला कहा जाना चाहिए था मगर रह गया, कौन सी बात मेरे जहन में बोझ बनकर जमा है, और किन लोगों के साथ मेरी खामोशी असल सुकून नहीं बल्कि अंदरूनी दबाव बन रही है। ये वक्त सिर्फ गुफ्तगू का नहीं है, ये वक्त अंदर की गिरह खोलने का भी है। ख़ास तौर पर 18 मार्च के करीब पाइसिस में न्यू मून तुम्हारे लिए सोच, बातचीत, करीब के राब्तों और दिल की नरमी में एक खामोश नई शुरुआत ला सकता है। ये शोर वाली शुरुआत नहीं होगी, ये ऐसी कैफियत हो सकती है जहां तुम अपने आप से खामोशी से ये सवाल करो, मैं असल में किस बात से थका हुआ हूँ, मुझे किस से बात करनी चाहिए, और कौन सी खामोशी अब मेरे हक में नहीं रही। कैप्रिकॉन, कभी कभी इंसान थकन से नहीं टूटता, इंसान उस वक्त थकता है जब वो बहुत कुछ कहे बगैर उठाए रखता है। अगर तुम किसी रिश्ते में हो तो 16 से 19 मार्च तक छोटी मगर सच्ची बात बहुत फ़र्क डाल सकती है। बड़ी बहस की ज़रूरत नहीं, बस सच्चा लहजा, साफ दिल और मुनासिब वक्त। अगर तुम तन्हा हो तो ये दिन किसी पुराने राब्ते, किसी करीबी इंसान या किसी ऐसी बात की तरफ ले जा सकते हैं जो दिल पर पहले से मौजूद थी मगर अब ज़्यादा वाज़े महसूस होने लगी। लेकिन कैप्रिकॉन, यहाँ एक एहतियात भी है। सिर्फ नरमी को पुख्तगी ना समझ लेना, सिर्फ अच्छे लहजे को मुकम्मल सच्चाई ना मान लेना, और सिर्फ इसलिए दिल ना खोल देना कि सामने वाले ने सही वक्त पर नरम बात कर दी। तुम्हारे लिए इस वक्त बेहतरीन रास्ता यही है कि बात सुनो भी और परखो भी। 19 मार्च के बाद और ख़ास तौर पर 20 मार्च से फ़िज़ा बदलने लगती है। यहाँ सन का एरीज में दाखला और मरकरी के डायरेक्ट होने के बाद तुम्हारी तवज्जो घर, ख़ानदान, अंदरूनी सुकून, ज़ाती बुनियाद और अपनी जगह को मजबूत बनाने की तरफ ज़्यादा ताकत से जाएगी। अब सवाल ये नहीं रहता कि तुमने क्या समझा, अब सवाल ये बनता है कि तुम अपनी ज़िंदगी की बुनियाद किस तरह मजबूत करने वाले हो। अगर दिल थका हुआ है तो इसे सुकून कहाँ दोगे? अगर घर की फ़िज़ा बोझल है तो इसे कैसे नरम करोगे? अगर जिम्मेदारियां बढ़ रही हैं तो अपने आप को किस तरह संभालोगे? कैप्रिकॉन, ये मरहला तुम्हारे लिए बहुत अहम है क्योंकि तुम बड़ी बड़ी जिम्मेदारी उठा लेते हो लेकिन कभी कभी अपने अंदर के सुकून को बाद के लिए छोड़ देते हो। 20 से 23 मार्च तक तुम्हारे लिए ये वाज़े हो सकता है कि कौन सी चीज़ तुम्हारी बुनियाद कमज़ोर कर रही है। घर की बेतरतीबी, वक्त का दबाव, जज्बाती बोझ, किसी अपने के साथ अधूरी बात, या वो मुसलसल कैफियत जिसमें इंसान सब कुछ संभालता रहता है मगर खुद अंदर से थकता जाता है। मरकरी के डायरेक्ट होने से जो बातें पहले धुंधली थीं वो आहिस्ता आहिस्ता साफ हो सकती हैं। जो बात तुम दिल में रखते आ रहे थे वो ज़बान तक आ सकती है। जो फैसला तुम टालते आ रहे थे इसके लिए जहन तैयार हो सकता है।
اور جو الجھن بار بار ایک ہی جگہ لاتی تھی وہ کچھ کم ہو سکتی ہے۔ عید کے دنوں کے آس پاس یہ کیفیت خاص طور پر فیملی، گھر کے ماحول، قریبی رشتوں اور اپنے لوگوں کے درمیان زیادہ محسوس ہو سکتی ہے۔ کسی بات کا نرم ہونا، کسی فاصلے کا کم ہونا، گھر میں کسی اہم موضوع کا دوبارہ سامنے آنا، یا صرف یہ احساس کہ اب مجھے اپنی زندگی کو باہر سے نہیں اندر سے بھی ٹھیک کرنا ہے۔ لیکن کیپریکون، جہاں بھی ایک بات یاد رکھنا، مرکری کے ڈائریکٹ ہونے کے فوراً بعد ہر چیز ایک ہی دن میں مکمل صاف نہیں ہو جاتی، اس لیے جلدی میں کوئی بھاری فیصلہ نہ کرنا، کسی حساس بات کو غصے میں نہ کہنا اور کسی ایک اچھے لمحے کو ہمیشہ کی ضمانت نہ سمجھ لینا۔ 22 مارچ کے آس پاس تمہارے لیے ایک عملی طاقت جاگ سکتی ہے۔ ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ اب جو سمجھ آ رہا ہے اسے ترتیب بھی دی جائے، گھر کی فضا سنواری جائے اور دل کا نظام بہتر کیا جائے، کسی خاندانی ذمہ داری کو واضح انداز میں سنبھالا جائے یا اپنے دل کے سکون کے لیے حقیقی قدم اٹھایا جائے۔ لیکن کیپریکون، یہاں ایک خوبصورت احتیاط بھی ہے۔ حوصلہ اچھا ہے مگر جلدی نہیں، فیصلہ اچھا ہے مگر دباؤ میں نہیں، تعمیر اچھی ہے مگر خود کو تھکا کر نہیں۔ 22 سے 25 مارچ تک تمہارے لیے بہترین اصول یہ ہے: جو سمجھ آ رہا ہے اسے لکھو، جو بکھرا ہوا ہے اسے سمیٹو، جو ضروری ہے اسے پہلے رکھو، جو بوجھ ہے اسے پہچانو، اور جو چیز دل کے سکون کے خلاف ہے اسے آہستہ آہستہ کم کرو، کیونکہ اس وقت تمہاری اصل طاقت صرف برداشت میں نہیں ہے، تمہاری اصل طاقت ترتیب میں ہے۔ 25 مارچ کے بعد فضا مزید سنجیدہ ہو سکتی ہے۔ جو بنیاد تم واقعی ہی چاہتے ہو وہ تم سے مستقل مزاجی مانگ سکتی ہے، جو سکون تم چاہتے ہو وہ تم سے سچا فیصلہ مانگ سکتا ہے، جو گھر تم اندر اور باہر بنانا چاہتے ہو وہ تم سے صرف جذبہ نہیں بلکہ نظم بھی مانگ سکتا ہے۔ 26 سے 29 مارچ تک کیپریکون کے لیے اصل فائدہ یہی ہو سکتا ہے کہ اب تم سمجھنے لگو کہ زندگی کو صرف سنبھالنا نہیں، صحیح جگہ پر جمانا بھی ضروری ہے۔ کون سی بات کہنی ضروری ہے، کون سی ذمہ داری بانٹنی ضروری ہے، کون سا بوجھ اب اتارنا چاہیے، اور کون سی جگہ ایسی بنانی ہے جہاں تم واقعی سکون لے سکو۔ اب محبت اور رشتوں کی بات۔ یہ 14 دن کیپریکون کے لیے محبت کو بہت نرم مگر اہم بنا سکتے ہیں۔ پہلے مرحلے میں تم یہ دیکھ سکتے ہو کہ کون سا تعلق واقعی سمجھ پر کھڑا ہے اور کون سا صرف عادت پر۔ پھر 20 مارچ کے بعد یہ سوال اور گہرا ہو سکتا ہے کہ کیا یہ رشتہ مجھے سکون دیتا ہے یا صرف ذمہ داری۔ اگر تم کسی تعلق میں ہو تو صاف مگر نرم گفتگو بہت کچھ بہتر کر سکتی ہے۔ اگر تم تنہا ہو تو کوئی ایسا رابطہ سامنے آ سکتا ہے جو دل سے زیادہ اعتماد کی بنیاد پر اثر ڈالے۔ لیکن صرف مانوس ہونے کو سچا ہونا نہ سمجھ لینا۔ اب کام، رزق اور عملی زندگی کی بات۔ یہ 14 دن تمہیں پہلے سوچ اور رابطے کی صفائی سکھاتے ہیں اور پھر بنیاد اور روزمرہ کی زندگی کو مضبوط بنانے کی طرف لے جاتے ہیں۔ اگر تم ملازمت میں ہو تو دیکھو کہ تمہارا وقت کہاں بے قاعدہ بکھر رہا ہے۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو دیکھو کہ تمہارے فیصلے جذباتی دباؤ سے آ رہے ہیں یا صاف حساب سے۔ اور اگر گھر اور کام ایک دوسرے پر بوجھ بن رہے ہیں تو اب ان کے درمیان حد لگانا ضروری ہو سکتا ہے۔ صحت اور اندرونی کیفیت کے لحاظ سے یہ وقت کیپریکون کے لیے شروع میں ذہنی بوجھ اور بعد میں عملی تھکن لا سکتا ہے، اس لیے اپنی نیند کو اہمیت دو، اپنی جگہ صاف رکھو، اپنے دن کو لکھو اور ہر وقت اپنے آپ کو فرض کی حالت میں مت رکھو۔ اگر ذہن بھرا ہوا ہے تو خاموشی لو، اگر دل بھاری ہے تو بات کرو، اگر وقت بکھرا ہوا ہے تو ترتیب بناؤ۔ اب پورے 14 دنوں کا نچوڑ سنو۔ 16 سے 19 مارچ تمہیں رابطوں، سوچ اور دبی ہوئی باتوں کی طرف واپس لا سکتے ہیں۔ 18 مارچ کے قریب پائسز میں نیو مون قریب کے معاملات اور اندرونی وضاحت میں ایک خاموش نئی شروعات لا سکتے ہیں۔ 20 سے 23 مارچ سن اور مرکری کی حرکت کے بعد گھر، بنیاد، سکون اور واضح فیصلوں کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ 22 سے 25 مارچ تمہیں عملی قدم، ترتیب اور نرم مگر مضبوط حرکت دے سکتے ہیں۔ اور 26 سے 29 مارچ تمہیں یہ سکھا سکتے ہیں کہ اصل مضبوطی صرف برداشت سے نہیں، صحیح بنیاد سے آتی ہے۔ کیپریکون، اگر ان 14 دنوں میں تمہیں ایک ہی بات یاد رکھنی ہو تو وہ یہ ہو: میں صرف ذمہ داری اٹھانے کے لیے نہیں ہوں، میں سکون بنانے کے لیے بھی ہوں، میں صرف سب کچھ سنبھالنے کے لیے نہیں ہوں، میں اپنی زندگی کو درست بنیاد دینے کے لیے بھی ہوں۔
میں اپنے دل کی تھکن کو خاموشی میں دبانے کے لیے نہیں ہوں، میں اسے سمجھ کر اپنی دنیا کو بہتر بنانے کے لیے بھی ہوں۔ اور آخر میں کمنٹس میں ایک لفظ ضرور لکھنا: بنیاد، سکون، گھر یا نیا ڈھانچہ، کیونکہ کیپریکون اس بار تمہاری اصل طاقت صرف تمہاری برداشت نہیں، تمہاری اصل طاقت وہ لمحہ ہے جہاں تم اپنی زندگی کے بوجھ کو اپنی زندگی کی ترتیب میں بدل دیتے ہو۔ کیپریکون، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔